بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میرے تمام دوست کیسے ہیں؟ تو آج کے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ اگر کسی دوست کو سبسکرائبر یا واچ ٹائم چاہیے تو میرا چینل اباؤٹ میں میرا نمبر ہے واٹس ایپ، تو میرے ساتھ رابطہ بھی کر سکتا ہے۔ تو اگر کسی نے ویوز ایکسچینج کرنے ہو تو وہ بھی آ سکتا ہے۔ تو سوال بتاتا ہوں، جو نئے یوٹیوبر ہیں وہ پلیز میرے ساتھ رابطہ کریں۔ دیکھتے ہیں جی آج کے کوسچن کا آنسر۔ امریکہ کی سب سے پرانی یونیورسٹی کون سی ہے؟ امریکہ کی پرانی سب سے پرانی یونیورسٹی کون سی ہے؟ کیا جواب ہو سکتا ہے؟ یہ سروس سلو تھوڑی ہے۔ آپ کا جواب صحیح ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔